السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. قالت: فذهبت إليه مختارات أول حليمة سعدية رضي الله تعالى عنها في بني سعد، حضور صلى الله عليه وسلم بنو سعد میں رہے، اس کا بیان. حلیمہ سعدیہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی رضاعی والدہ فرماتی ہیں، فَذَهَبْتُ إِلَيْهِ فَأَخَذْتُهُ، تو میں آپ کے پاس گئی اور میں نے آپ کو لے لیا جب مجھے کوئی نہیں ملا تو. وَمَا حَمَلَنِي عَلَىٰ أَخْذِهِ إِلَّا أَنِّي لَمْ أَجِدْ غَيْرَهُ، اور مجھے آپ کو لینے پر صرف اس بات نے آمادہ کیا، نہیں آمادہ کیا آپ کو لینے پر مگر اس بات نے. حمل اعلیٰ کے معنی آمادہ کرنا، تیار کرنا، باعث بننا، آپ کو لینے کا محرک صرف یہ چیز بنی کہ میں نے آپ کے علاوہ دوسرا نہیں پایا تھا بچہ. کہتی ہیں: فلما اخذته، جب میں نے آپ کو لیا، رجعت به الى رحلی، آپ کو لے کر اپنے خیمے میں آئی. فلما وضعته فی حجری، جب میں نے آپ کو اپنی گود میں رکھا، تو اقبل علیہ سدیایا بما شاء من لبن، تو میرے پستان ان کے لیے بھر گئے، بما شاء من لبن، جتنا دودھ ان کو مطلوب ہوا اس دودھ سے. فشربا، تو انہوں نے دودھ پیا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے، حتی رویہ، یہاں تک کہ آپ آسودہ ہو گئے. وشربا معہ اخوہ، اور ان کی برکت سے ان کے بھائی نے بھی پیا، تو میرا بیٹا تھا، یہاں تک کہ وہ بھی آسودہ ہو گیا. ثم ناما، پھر دونوں سو گئے. وما كنا ننام معه قبل ذلك، حالانکہ ہم اپنے بیٹے کے ساتھ سو نہیں پاتے تھے اس سے پہلے، اس کو بھوک لگتی تھی اور روتا تھا جو. وقام زوجی الى شارفنا تلکا، میرے شوہر ہماری اس اونٹنی کے پاس گئے. فاذا انها لحافل، تو دیکھا کہ وہ دودھ سے بھری ہوئی ہے. فحلب منها ما شربا، تو اس کا بھی دودھ نکالا انہوں نے جو پھر انہوں نے پیا. وشربت معه، اور ان کے ساتھ میں نے بھی پیا. حتى انتهينا ريا وشبعا، یہاں تک کہ ہم فارغ ہو گئے آسودگی کے لحاظ سے اور سیرابی کے لحاظ سے. فبتنا بخیر لیلتین، اور بہترین رات گزاری. پھر قالت یقول صاحبی حین اصبحنا، میرے ساتھی میرے شوہر نے کہا صبح جب ہوئی، تعلمی واللہ یا حلیمت لقد اخذتی نسمتا مبارکتا، حلیمہ تم سمجھ لو تم نے بہت مبارک ہستی کو لیا ہے گودی میں دودھ پلانے کے لیے. قالت فقلت والله انی لارجو ذلك، میں نے کہا مجھے بھی ایسی ہی توقع لگ رہی ہے، ایسی امید ہو رہی ہے. کہتی ہیں ثم خرجنا ورکبت، پھر ہم نکلے، میں اپنی گدی پر سوار ہوئی. وحملته علیہا، اور میں نے آپ کو اس پر بٹھایا گدی پر میرے ساتھ. فوالله لقطعت بالركب ما يقدر عليها شيء من عمرهم، تو اللہ کی قسم وہ سارے قافلے کو پیچھے چھوڑ کر آگے بڑھتی چلی گئی، اور ان کی سواریوں میں سے، ان کے گدھوں میں سے کوئی گدھا ما يقدر عليها، اس کا مقابلہ کرنے کی سکت نہیں رکھتا تھا، سب سے آگے بڑھتی گئی. حالانکہ ابھی آئے تھے تو سب سے پیچھے رہتی تھی یہ ان کی گدی. حتی ان صواحبی لیقلن لی یا
ابنت ابي ذؤيب يا ابنت ابي ذؤيب ويحك اربعي علينا. میری سہیلیاں کہتی تھیں، اری ابو ذؤیب کی بیٹی، تیرا ستیہ ناس ہو، رک تو جا ہمارے لیے، ہمارا انتظار تو کر لے، اربعی علینا، ہم پر نرمی کر. اربع علی نفسی، نرمی کرنا، مطلب زیادہ تیز مت چل، ہمیں مت تھکا. الیست ھذہ اتانک اللتی کنتی خرجتی علیہا، کیا وہی گدی نہیں ہے جس پر تم نکلی تھی شہر سے؟ ادھر سے تو بہت پیچھے پیچھے چل رہی تھی. میں کہتی تھی کہ بلا واللہ انہا لہی اہیا، کیوں نہیں، اللہ کی قسم یہ بالکل وہی ہے. وہ کہتی تھی واللہ انہا لہا لشأنن، کہ اللہ کی قسم اس کی تو عجیب الگ ہی شان ہو گئی ہے اب. آخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین، صلی اللہ وسلم علی النبی وعلی آلہ وصحبہ.